ہمارے حضرت مولانا مفتی شعیب اللہ صاحب کی تحریر کردہ ہم میں آپ حضرت کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. امید ہے کہ غور سے سماعت فرمائیں اور درمیان میں میرے ساتھ بھی اللہ اکبر اللہ اکبر کہیں. اے حمد تیری ہر ایک لب پر اللہ اکبر جی.
مقصود تو ہے ظرفی کو تیرے مقصود تو ہے حمد تیری ہر ایک لب پر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر